إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه سراجا وقمرا منيرا. أما بعد، قال الله تعالى في كلامه المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أعظم الإيمان. میرے دینی بھائیوں بزرگوں، اللہ رب العزت نے اس امت کو تمام امتوں میں بہت ساری خصوصیات کے اعتبار سے ممتاز فرمایا. یہ امت خیر امت ہے، یہ امت صاحب کتاب ہے، یہ امت صاحب قبلہ ہے، یہ امت خاتم النبیین کی محنت لے کر آئی ہے، اور یہ امت ختم نبوت کے کی دعویدار امت ہے. اس امت کی خصوصیات جو ہے وہ بڑی ہے، اور اس کا کام جو ہے وہ رحمت للعالمین ہے، بشارت دینا ہے، لوگوں کو پیار اور محبت کے ساتھ برائیوں سے روکنے کی محنت ہے. اس امت کا کام اللہ رب العزت نے دنیا میں خیر اور بھلائی پھیلانے کے لیے طے کیا ہے. یہ امت کے لیے دو باتیں بہت ضروری ہے، وہ یہ کہ یہ امت امت وحدت بنی رہے اور اپنے مقصد سے جڑی رہے، تو یہ امت ہے. اگر اس امت میں وحدت نہیں ہے اور اس میں مقصدیت نہیں ہے، تو پھر یہ امت بھی اور امتوں کی طرح اپنی افادیت اور اہمیت کو کھو دے گی. جب امت میں امت بنا تھا اور یہ امت امت کے ساتھ جڑی ہوئی تھی اور یہ امت اپنے مقصد کو پورا کر رہی تھی، تو یہ امت امت تھی. جب تک اس امت میں وحدت ان کی وحدت منتشر ہوئی اور یہ اپنے مقصد سے رہتی اور قوموں کی طرح اس نے بھی اپنے دوسرے مقاصد بنا لیے، تو اس امت کی اہمیت ختم ہوتی چلی گئی. یہ امت فرقوں میں بٹی، تفریقے ہوئے، یہ امت روب زوال ہوئی، اس پر انعطاف آیا، تنزل آیا، اتنے بڑے برے دور دیکھے، اور اللہ رب العزت نے اور قوموں کی طرح اس پر بھی قوموں کو چڑھایا، قوم نے اس کا بڑا استحصال کیا، اور آج بھی وہی سب ہو رہا ہے جو ہم روزانہ پڑھتے اور سنتے رہتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ نہیں ہے کہ امت میں خیر نہیں ہے، امت میں خیر موجود ہے، لیکن امت کے اندر جو مقصد کی جو چیزیں تھیں، اس سے امت کے ہٹ جانے کی وجہ سے جو کل خیر ہونا چاہیے، وہ خیر سے جو امت محروم ہوتی جا رہی ہے. آج ہمارا سماج، ہمارا معاشرہ، ہمارا خاندانی نظام، یہ سارا کا سارا ایک ایسی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکا ہے کہ جس کی وجہ سے آپ اس امت کو وہ امت نہیں کہہ سکتے جس امت کو اللہ رب العزت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت سے وجود میں لایا تھا، اور جو امت دنیا کی تمام کو امتوں کے مقابلے میں بڑی ممتاز امت تھی اور بڑا خیر تھا اس امت میں، وہ امت ڈھونڈے سے بھی اب نظر نہیں آتی، تو ان کو ڈھونڈنا پڑتا ہے. وہ امت کہیں کھو گئی ہے،
اس امت میں جو افراد تھے، جو ان کے اندر کوالٹیز تھی اور جو ان کے اندر کیریکٹرس تھے، وہ سارے کے سارے آپ کو اس امت کے اندر نظر نہیں آئیں گے. جو موجودہ امت ہے جس کو امت مسلمہ کہتے ہیں، ایک امت مسلمہ وہ تھی جو باقاعدہ ایک خاص مقصد کے لیے وجود میں لائی گئی تھی. ایک امت مسلمہ وہ ہے جس کا حصہ ہم اور آپ ہیں. تو یہ امت اور دو امت میں فرق کیوں ہے؟ اس امت میں اس امت میں فرق کیوں ہے؟ مقاصد کا فرق ہے، کام کا فرق ہے، سوچ کا فرق ہے، فکر کا فرق ہے، کریکٹر کا فرق ہے، کردار کا فرق ہے، طریقہ کار کا فرق ہے اور مقاصد کا فرق ہے. اس وجہ سے یہ فرق نظر آ رہا ہے. وہ غالب سے ہم مغلوب ہیں، وہ بے قیمت ہونے کے باوجود باقیمت بنے تھے، اور ان کی ایسی قیمت تھی کہ ان کا ایک فرد وزندار تھا، جاندار تھا، شاندار تھا، اس کا کیریکٹر بہت اعلیٰ تھا. لیکن آج وہی امت کے افراد ہے، وہی کلمہ پڑھنے والے، وہی قرآن والے، وہی محمد والے، وہی مکے مدینے والے، وہی ساری نسبتوں والے، لیکن ان نسبتوں کے علاوہ بھی کیا ہو گیا ہے کہ بالکل خالی ہے. اس کو ایک مثال سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک ہوتا ہے حقیقی شعر. حقیقی شعر کو آپ دیکھیں تو بڑے سے بڑا دارا رستم اور بڑے سے بڑا پہلوان بھی ہے، وہ حقیقی شعر سے حملہ لائے گا. بھائی یہ حقیقی شعر ہے، حملہ کر دے گا. سانپ اگر سچ مچ کا سانپ ہے تو آدمی اس سے ڈرے گا کہ بھائی سانپ ہے، یہ کاٹ لے گا، ڈس لے گا، بچو کے ڈنک سے آدمی ڈرتا ہے، وہ حقیقت ڈال رہا ہے. تو لیکن ایک ہوتا ہے نقلی، نقلی شعر جو جس کے جو ہے پارکوں میں لگے رہتے ہیں، بچے اوپر شان سے جا کر بیٹھتے ہیں، کودتے ہیں، ان کی گردن میں ہاتھ ڈالتے ہیں، تو چھوٹے چھوٹے بچے بھی اس شعر پر بیٹھ جاتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ شعر بے دان ہے، یہ مٹی اور گارے سے بنا ہوا ہے، بے دم ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس میں کوئی قوت نہیں ہے. تو اس لیے وہ جو ہے بچے بھی آپ نے دیکھا ہوگا پارکوں میں کہ بچے وہ شعر پر بیٹھ رہے ہیں، کود رہے ہیں اور اس کے گلے میں ہاتھ ڈال رہے ہیں. وہ شعر حقیقت کا شعر نہیں ہے، بلکہ وہ صرف ایک جسم ہے. حقیقت اس کے اندر جو روح ہونا چاہیے وہ روح نہیں ہے. تو یہ فرق آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک ہوتی ہے حقیقت ہے، ایک ہوتی ہے حقیقت. اگر ہوگی تو حقیقت اور صورت میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے. شعر کی حقیقت اگر ہے تو بڑے سے بڑا آدمی بھی جو ہے وہ پتی گلی سے بھاگ جائے گا کہ شعر ہے، جھپٹ پڑے گا، حملہ کر دے گا تو ڈرے گا آدمی. لیکن وہی شعر اگر صورت ہے تو بچہ بھی اس پر جا کر بیٹھ جائے گا. آج ہماری حالت یہ ہے کہ ہم صورت ہیں، حقیقت نہیں ہے. صحابہ کا دور جو تھا وہ حقیقت تھا، صورت نہیں تھی. انہوں نے اس صورت میں وہ حقیقت کا روپ دھارا تھا، جس کی وجہ سے وہ حقیقی معنوں میں مسلمان بن گئے تھے، اور ایسے مسلمان بنے تھے کہ ان کو دیکھ کر لوگ کلمہ پڑھا کرتے تھے. ان کی حیبت کا عالم یہ تھا کہ جب وہ اللہ اکبر کہتے تھے تو کیسر و کسرا کے ایمانوں میں للہ تعبی ہو جایا کرتا تھا، جب وہ اللہ اکبر کہتے تھے تو دلیا ان کے لیے راستے بنا دیا کرتا تھا، جب وہ اللہ اکبر کہتے تھے تو ان کے لیے دریا جنگلوں میں شیر اور چیتے اور اجبے ان کے لیے جنگل خالی کر دیا کرتے تھے. اس پہ مشہور واقعات ہیں کتابوں کے اندر. حضرت عقبہ ابن نافع کا واقعہ ہے، حضرت سعد ابن وقاص رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ ہے، ابن لاس رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ ہے. ان لوگوں کے زمانے میں وہ حقیقت تھی، تو ان کی حقیقت کی وجہ سے لوگ جو تھے وہ اس حقیقت کی وجہ سے لوگوں کا اثر ہوا کرتا تھا کہ نہیں یہ حقیقت ہے. ان کی اذان حقیقت تھی، ان کی نماز حقیقت تھی، ان کا ذکر حقیقت تھی، ان کی دعا حقیقت تھی، ان کی زکات حقیقت تھی، ان کی نظر حقیقت تھی، ان کی بصیرت حقیقت تھی، ان کا ایمان حقیقت تھا، ان کا عمل حقیقت تھا، ان کا کردار حقیقت تھا، ان کا پردہ حقیقت تھا، ان کی حیا حقیقت تھی، ان کی حق کا انکار حقیقت تھا، ان کا اخلاق حقیقت تھا، ان کے اخلاق حقیقت تھے. تو یہ حقیقت تھی. لیکن میرے بھائی لوگ آج یہی ہمارے پاس جو ساری چیزیں ہیں، لیکن ہم غور کریں کہ حقیقت نہیں ہے، اور حقیقت سے خالی ہونے کی وجہ سے صرف صورت ہے، اور صورت دنیا میں صورت سے کچھ نہیں ہوتا ہے جب تک اس کے اندر روح نہ ہو، جان نہ ہو، دم نہ ہو، کردار نہ ہو، کیریکٹر نہ ہو،
ایمان ہرا رکھا ہو, اللہ کا تعلق نہ ہو, آسمان سے کنیکشن نہ ہو, تو ان کی دعاؤں سے مسئلہ حل ہو جایا کرتے تھے. اور ہماری دعاؤں سے ہم کو خود شبہ ہوتا ہے, پتہ نہیں دعا قبول ہوگی یا نہیں ہوگی. جس دعا کرنے والے کو اپنی دعا کی قبولیت پر ایک یقین ہی نہ ہو تو اس کی دعا کہاں سے قبول ہوگی؟ ان کو تو اپنی دعاؤں کی قبولیت کا یقین ہوتا تھا, وہ نماز پڑھتے سے مسئلے حل ہو جایا کرتے تھے. ہم بھی بولتے ہیں نماز کو پڑھنے سے مسئلے حل ہوتے ہیں, لیکن اندر کا یقین یہ ہے کہ نہیں, ایسے مسئلہ حل ہوگا جب تک کہ کوئی بابا خود اندر کے پاس جا کر تعریف نہیں دکھائیں گے, دم نہیں کرا لیں گے تو کیسے مسئلہ حل ہوگا؟ جب تک ہم کوئی ڈاکٹر سے دوا نہیں مل لیں گے. اور میرے بھائیوں, ہم دوا کے یا پرسو کے وہ نہیں نصیب نہیں کر رہے ہیں, بلکہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ یقین کی کیفیت سے ان کے یقین پر فیصلے اللہ کی ان کی یقین کو معذرت پر آیا کرتے تھے. حضرت سعد بن وقاص نے تعلق بولے تو کسی کو تجزب نہیں ہوا کہ یہ گھوڑے بھیا ڈبیا میں ڈالے جانے ہیں تو ہمارے گھوڑے پانی میں ڈوب جائیں گے. نہیں, ان کو یقین تھا کہ دریا کا رب بھی ہے اور ہمارا رب بھی ہے. جس رب کا ہم پر حکم چلتا ہے, اس کے بندے ہیں, اسی کے کام سے جا رہے ہیں. تو بھیا نے راستے بنا دیے, اور ایرانیوں نے جب دیکھا کہ یہ یہاں پر سے آ رہے ہیں تو دیو آمدن بھوتالے کر کے بھاگ گئے. تو ان کا اثر تھا, ان کی حقیقت تھا. وہ مل میں نہ پھر جنگل میں کھڑے ہوئے تھے کہ ہم کو یہاں چھاؤنی بنانا ہے, سیتو شیرو اڈو تم یہاں پہ چلے جاؤ. تو پورا جنگل خالی ہو گیا اور کوئی بھی جانور باقی نہیں تھا. اور رانی بیان کرتے ہیں جنہوں نے مندر دیکھا تھا, تو کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ جانور جو ہے ریڑھی لے اور بڑے خوفناک جانور اپنے بچوں کو اپنی پگلوں میں اور اپنے سیخوں پر دبا دبا کر لے کر جا رہے تھے, اور پورا جنگل خالی کر دیا گیا تھا. تو حقیقت تھی کہ ان کی آواز کا اثر ہوا کرتا تھا. آج میرے بھائیو, آج ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارے یہاں نمازیں بے دم ہو گئی, اذان بے دم ہو گئی ہے. بھائی, ہمیشہ یہ واقعہ میرے لیے بہت اہم واقعہ ہے, اس لیے میں ہمیشہ یہ واقعہ سناتا ہوں. میرے بچپن کا واقعہ, میں پڑھتا تھا اس زمانے کا واقعہ ہے, بھوپال میں پڑھا کرتا تھا. تو میں زیادہ تر آپ نے اس میں اذان ہو رہی تھی, تو ایک فقیر قسم کا آدمی تھا, اذان ہو رہی تھی اور وہ زور زور سے کہہ رہا تھا, اذان کی آواز آ رہی تھی, وہ زور زور سے کہہ رہا تھا کہ دیکھو جی, وہ مومن کی اذان تھی کہ منافق بھی مسجد میں آیا کرتے تھے. وہ مومن کی اذان تھی کہ منافق بھی مسجد میں آیا کرتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں منافق بھی مسجد میں اذان کے بعد منافق بھی مسجد میں باہر نہیں جاتا تھا, بلکہ مسجد میں آیا کرتا تھا. وہ مومن کی اذان تھی کہ منافق بھی مسجد میں آیا کرتے تھے. یہ منافق کی اذان ہے کہ مومن بھی مسجد میں نہیں آتا. یہ منافق کی اذان ہے کہ مومن بھی مسجد میں نہیں آتا. میرے بھائیو, کیونکہ اذان کا اثر ختم ہو چکا ہے. الفاظ تو بھی ہیں جو بلال کی زبان سے نکلتے تھے, لیکن روح بلالی نہیں رہ گئی ہے, وہ حقیقت بھی رہ گئی ہے. کہ جو حقیقت روح بلالی کیسے پیدا ہوتی ہے, اس کے لیے تو مکے کے کرتے ہوئے ریگزاروں پر جب بلال کی پیر پر کوڑے پڑا کرتے تھے اور آہت آہت کی سزائی نکلا کرتی تھی, تو روح بلالی پیدا ہوتی ہے. اور بلال کے اندر وہ عشق کی رنگت اور وہ عشق کا شوق, وہ عشق کا اثر جو پیدا ہوتا ہے, تو وہ اس کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے, قربانیوں سے, مجاہدوں سے. تو وہ چیز پیدا ہوئی تھی. آج ہمارے پاس کیا ہے؟ ہم مسلمان گھرانوں میں پیدا ہوئے, الحمد للہ, ہم کو وہ حالات سے گزرنا نہیں پڑا, اس لیے ہم مسلمان ہیں. لیکن ہم نے اس اسلام کے لیے کچھ نہیں, کیونکہ ہمارا یہ موروثی چیز ہے. جن کو وراثت میں چیزیں مل جاتی ہے ان کو ان کی قدر ہی ہوتی ہے, اور جو لوگ محنت کر کر پراپرٹی بناتے ہیں ان کو ایک ایک چیز کی قدر ہوتی ہے, فرق ہوتا ہے پیسے کی چیز کا اور خود کی بنائی ہوئی چیز کا. تو آدمی اس کو باقاعدہ کی ملی ہوئی چیز ہے, ضائع ہو رہی ہے. لیکن جب آدمی خود بناتا ہے تو اس کی ایک ایک چیز کی قدر کرتا ہے, اس کی خیال دھیان رکھتا ہے. تو ہم کو ایمان بھی جو ہے اور بہت ہی ملا, تو حقیقت سے خالی ہے ہمارے دل, جس حقیقت سے زندگیاں بدل جایا کرتی ہے. اور ہم کو غور یہ کرنا ہے کہ ایسے بھگوسلوں والا سارا معاملہ کب تک چلے گا؟ بے دم نمازیں کب تک چلے گی؟ بے دم ذکر کب تک چلیں گے؟ بے دم دعائیں کب تک چلے گی؟ بے اثر کردار کب تک چلے گا؟ یہ اخلاق کردار کب تک چلیں گے؟ تو یہ غور کرنے کی بات ہے. خیر امت ہیں ہم کو اللہ رب العزت نے بڑی ذمہ داریاں دی ہے. تم خیر امت کی مخرجت الناس, تم بہترین امت ہو. بھائی کے لیے بہت ساتھ اس لیے, تم خیر امت کی مخرجت الناس, تم بہترین امت ہو.
لوگوں کی نفع آسانی کے لیے پیدا کیے گئے ہو، تمہارا کام سارے انسانوں کے لیے خیر بن جانا، بھلائی بن جانا، لوگوں کے کام آنا، لوگوں کی خدمت کرنا، اور ان کو کوئی تکلیف نہیں کرنا، کوئی فخر نہیں کرنا کہ یہ ہندو ہے، یہ عیسائی ہے، یہ سکھ ہے، یہ بڑا ہے، یہ بڑا نہیں، بلکہ اللہ کا بندہ ہے، اور ایک کی نفع آسانی، ہر ایک کو ہماری ذات کو فائدہ پہنچ رہا ہو، اور فائدہ پہنچانے والا مزاج جو بنتا ہے وہ فائدہ پہنچایا جاتا ہے، فائدہ اٹھایا نہیں جاتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کا مزاج فائدہ پہنچانے والا بنایا تھا، اس لیے صحابہ کرام جب دینے کا معاملہ آتا تو سب سے آگے رہتے، دینے کا معاملہ آتا تو نہیں مجھے نہیں ضرورت ہے، مجھے نہیں ضرورت ہے، پیچھے ہٹ جایا کرتے تھے، لینے کے معاملے میں پیچھے ہوتے تھے، دینے کے معاملے میں آگے ہوتے تھے، لوگوں کو زیادہ ہم سے زیادہ ضرورت مند لوگوں کو دے دو۔ اس کا واقعہ مشہور واقعہ ہے حدیث کی کتابوں میں، اس کو واقعہ ہے کہ ایک صحابی اپنے بھائی کو تلاش کرتے ہوئے جنگ عہد کے زخمیوں کے اندر گھوم رہے تھے، ایک جگہ جو ترانی کی آواز آئی تو دیکھا ان کا بھائی تھا، ان کے پاس مشینا تھی پانی جس میں رکھا جاتا ہے کملے کی، تو وہ انہوں نے اس کا کھول کر اس کو وہ پانی کر رہا تھا، تو اس قریب پانی لے کر گئے تو اس نے کہا بازو سے کرانے کی آواز آئی، انہیں کی بازو میں دوسرا زخمی پڑا ہوا تھا، تو انہوں نے پانی نہیں پیا بلکہ کہا نہیں اس کو میرے اس کو پہلے اس کو زیادہ ضرورت ہے، وہ فوراً اٹھ کے پاس گئے تو اس کے بازو سے کرانے کی آواز آئی۔ حدیث میں آتا ہے سات لوگ تھے جیسے پڑے ہوئے تھے، شدید زخمی تھے، پہلے وہ نہیں، پہلے وہ آتے تک پہنچے تو اس کی روح نکل گئی تھی، پھر واپس پلٹے اس سے کام آ گئے، کسی نے پانی نہیں پیا، ضرورت سب کو پانی کی تھی، لیکن زخموں سے نڈھال تھے، بدن چور چور تھے، زخمی کا عالم تھا اور شہادت اللہ نے ان کے لیے مقدر کر دی تھی، لیکن انہوں نے پانی نہیں پیا، پیاس سے جان دے دی، یہ جان تھی، یہ اخلاق تھے، یہ کردار تھا، یہ کیریکٹر تھا، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیار کیا تھا، دینے والا مزاج بنایا تھا، لینے والا مزاج نہیں بنایا تھا۔ میرے بھائی آج تو کیا ہوتا ہے، آپ ذرا سا دیکھ لو کہ کوئی چیز مل جائے تو سب سے پہلے سب کو ہٹا دے، آدمی خود گھس جائے گا اور خود زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے، دوسرے کو مل مجھے مل جائے، آج تو ایسے اخلاق ہوتے جا رہے ہیں کہ کہیں حادثہ ہو جائے، کہیں کوئی پریشانی آ جائے تو مردوں کے، مرنے والوں کے اور لاشوں کے جسموں سے زیورات کھینچ لیے جاتے ہیں، ان کے سامان تک کھینچ لیے جاتے ہیں، تو یہ انسانیت کی دھوپ پر جا رہی ہے۔ اور میرے بھائی بھی یہ ہم خیر امت ہے، ہمارا کام یہ تھا کہ کنتم خیر امت کی نقریبت دلنا، تم بہترین امت ہو، لوگوں کے لیے نکالے گئے ہو، یہ نکالے گئے کہ تمہارا کام لوگوں کو بھلا ہی پہنچانا ہے، سارے انسانوں کے لیے تم بارش سے بادلوں کی طرح بن جاتے، جیسے بارش کا پانی جو ہے وہ بے کرم ہے، بغیر تفریح سے برستا ہے، امیر کے یہاں بھی برستا ہے اور غریب کے گھر پر بھی برستا ہے، فرما بردار کے یہاں بھی برستا ہے اور نافرمان کے یہاں بھی برستا ہے، تو نادانوں کو بھی برستا ہے اور خشکیوں کو بھی برستا ہے اور پہاڑوں کو بھی برستا ہے اور آبادیوں کو بھی برستا ہے، ضرورت ہے وہاں بھی برستا ہے، ضرورت نہیں جہاں بھی برستا ہے، اللہ کا حکم ہوتا ہے تو برستا ہے، سب اس پانی سے پیدا ہوتے ہیں، مسلمان اس طرح عبد الکرم بن جاتے اور رحمت والی بارش بن جاتے پوری انسانیت کے لیے، اور ان کے اخلاق سے، ان کے کردار سے، ان کی ایمان کی گرمی سے، ان کے ایمان کی حلاوت سے، ان کے ایمان کی حرارت سے، ان کے کردار کی بلندی سے، ان کے اخلاق کی پختگی سے، ان کے اخلاق کی قوت سے، ان کے کردار کی جانداری سے لوگ دریاب ہوتے کہ بھائی کون لوگ ہیں، یہ بھوکے رہ کر لوگوں کو کھلاتے ہیں، ننگے رہ کر لوگوں کو پہناتے ہیں، صحابہ کرام بہت اچھے اور اونچا پوشاک نہیں پہنا کرتے تھے بلکہ پھٹے پرانے کپڑے پہنا کرتے تھے، پیون لگے ہوئے کپڑے ہوا کرتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، تاریخ کی کتابوں میں ہے، سیرت کی کتابوں میں ہے، یہ جو وہ بیت المقدس فتح کرنے کے لیے جا رہے تھے تو پیون لگا ہوا کپڑا پہنے ہوئے تھے، اور روایت میں میں نے تو یہ بھی پڑھا ہے کہ جہاں کاٹ کے پیون لگے ہوئے تھے وہاں کاٹ نہیں ملنے کی وجہ سے ایک جگہ چمڑے کا پیون لگا دیا گیا تھا، چمڑے کے ٹکڑے سے جو خود پھٹ گیا تھا وہ کیا گیا تھا، اور جب وہ پیون شمار کیے گئے
تو پیارہ پہننے لگے ہوئے ہم نے اچھے کپڑے تو پہننا شروع کر دیے, اچھے کھانے بھی کھاتے ہیں ہم لوگ, اور ہمارے کھانوں کے چٹورے پن کا آنند یہ ہے کہ ہم کو گھر کی دال بھاجی اچھی نہیں لگتی تو ہم ڈھابوں پر جا کر اپنے احترام و ذہن کی لذتوں کو بٹھاتے ہیں اور لذتوں کا لذتیں حاصل کرتے ہیں. پھر اللہ رب العزتوں کی یہ باتیں پسند نہیں آتی, پھر اللہ لذتوں کے عذاب میں مبتلا کر دیتے ہیں ڈھابوں کے کھانوں کی وجہ سے, اور بار بار کھانے کی وجہ سے شوگر ہو رہی ہے اور ہارٹ ہو رہا ہے اور بلڈ پریشر ہو رہا ہے اور فلانا ہو رہا ہے, یہ بیماری ہو رہی ہے, بواسیر ہو رہی ہے, اور دنیا بھر سے پریشانیوں میں آدمی, کیونکہ انسان پہلے حکمہ لکھتے ہیں تو انسان پہلے کھانے کو کھاتا ہے پھر بعد میں کھانا اس کو کھاتا ہے, جب عمر اتنا کھانا رہتا ہے جب تک باڈی ایکسپٹ کرتی ہے قبول کرتی ہے تب تک کے معاملہ ہے, اور اس کے بعد جب باڈی قبول کرنا بند کر دیتی ہے تو باڈی آدمی کو کھانا شروع کر دیتی ہے, تو 40-45 سال کے بعد آدمی مختلف امراض میں مبتلا ہے, اس سے کھڑے نہیں رہ جاتا, بیٹھے نہیں جاتا, دکھائی نہیں دیتا, اور مختلف اور آپ کا ایسا ہے کہ آدمی 40 سال کے بعد اس کی کہانی ختم ہوگی, آنے والی جنریشن تو نہیں مسئلہ ہے ان کی کہانی, بس 40 سال کے بعد ہی ان کے تمر گردن ساری پرانے لوگ بھی تو 60-70 کا راج کر رہے ہیں, ان کا تو اور کوئی حال ہو جائے گا, کیونکہ جو چیزیں کھا رہے ہیں اس میں حقیقت کم ہے اور صرف لذتیں زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ لذتوں کا عذاب بھی دیتا ہے, اللہ تعالیٰ کہ ٹھیک ہے تم لذتوں سے لطف اندوز ہو جاؤ پھر لذتوں کے عذاب کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو ہے وہ انہوں نے کھانوں پر محنت نہیں کی, ہم نے کھانوں پر محنت کی, اور جب شادیاں آتی ہے تو ذرا غور کرنا کہ کھانے کی اقسام کیا ہو, اس کے لیے باقاعدہ ایک دماغ رہتی ہے کہ کیا کیا رہے گا, اس پر کیا رہے گا, پھر اس کے بعد اسٹارٹر میں کیا چیزیں رکھنا چاہیے, پھر اس کے بعد یہ ہے کہ کس قسم کا پڑھائی رہے گا, سوٹی آئٹم کتنے رہیں گے, گھیلے آئٹم کتنے رہیں گے, گریوی میں کتنا رہے گا, پلانی میں کتنا رہے گا, تو یہ چیزیں ہمارے پاس میرے بھائی جو کام کھانے میں کپڑوں میں لباس میں مکانوں میں چیزوں میں سامانوں میں لگ جائے گی, وہ اپنے مقصد حیات کو کیسے پورے کرے گی, ظاہر بات ہے کہ اس کی فلاحیت تو پوری کی پوری کھانے پر لگ رہی ہے, اور کھانے کے ایسا انواع اقسام پر ایسے ایسے کھانے مسلمانوں نے بنائے. میں نے کتاب پڑھی ہے کتاب کا نام ہے مولانا عبد الحلیم شرع لکھنوی نے لکھی ہے, گزشتہ لکھنؤ دو قسطوں میں دو جلدوں میں آئی ہے, اور تو انہوں نے لکھا ہے کہ ایسی محنت نہیں کی ہے مغلوں کے کھانوں پر بھی لکھا ہے انہوں نے, اور بہت ہے باقاعدہ پستے کے باقاعدہ بہت سی چاول بنایا کرتے تھے, اور جب وہ چاول بن جاتے تو وہ پستے کے چاولوں سے مرافر بنایا جاتا تھا, تو اب اس میں کیا تھا وہاں پر محنت ہو رہی, ایمان والے تیری محنت کے میدان پستے کے چاول بنانا نہیں ہے, تیری محنت کا میدان تاج محل اور لال قلعے نہیں ہے, تیری محنت کا میدان عمارتیں نہیں ہے, تیری محنت کے میدان کپڑے نہیں ہے, عمر فاروق اعظم نے کپڑے عمدہ نہیں بنائے تھے, ہم تو کپڑوں پر اتنی محنت ہو رہی ہے کہ بس دیکھو نہیں مطلب ہم نے جو کیسے کپڑوں کے دل دادا کیسے کپڑوں کے دیوانے ہیں فیشن اور بوٹی کا دنیا بھر کے اس میں لگے ہوئے ہیں اور پہن رہے ہیں, آپ کے پاس آئی نہیں تو پوچھتے ہیں آج کل بال کو دیکھو مین پارلر کھل رہے ہیں, اور لڑکے بالکوں کو دیکھو تو وہ بس دن بھر بالوں کی فٹنگ میں اور اس میں اور اس میں حیران ہے اور پریشان ہے, ارے تیری نماز جوانی کی دراتے ہیں اور جوانی کے دن تیرے مسلوں پر گزرتے, اللہ سے تو وہ جوان پسند ہے جس کی جوانی جو ہے مسلے پر گزرتی ہے, اور پھر جوانی میں جس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتا ہوں بڑھاپے میں تو آنسو بڑھاتے ہی ہے آدمی, قسمتوں پر روتا ہے, وقتوں کے دیا پر روتا ہے, خواہشات پر روتا ہے, لذتوں کے عذاب پر روتا ہے, اور اس کو تو افسوس ہوتا ہی ہے, لیکن جوان تو جوانی اللہ کے در سے ہوتا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حدیث و قدسی ہے کہ 7 آدمی عرصہ الہی کے سامنے ہوں گے, اللہ فرماتے ہیں تو میری جلال کی قسم, میری کبریائی کی قسم, میری بڑائی کی قسم, قیامت کے دن میں ان کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دوں گا, اور 7 لوگ ہیں جن کو اس میں کوئی اشراف بن نشافی عبادت اللہ, وہ نوجوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزرتا ہے, آج ہمارے نوجوانوں کی جوانی کہاں گزر رہی ہے, غور کرو پھر وہ نوجوان ہے جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزرنا چاہیے تھے, مسلح پر گزرنا چاہیے تھا, پاک دامن سے گزرنا چاہیے تھا, آج تو ہمارے بچوں کا حال ہے جن کو غریب ہوتا جا رہا ہے تو وہ بے قید ہے, ماں باپ کو بھی ان کے بارے میں بے قید نہیں ہے, میرا بچہ کس رخ پر جا رہا ہے, بڑے بڑے موبائل ہیں, لڑکیوں کے ساتھ ہیں, ان کو ڈیٹ پر لے جا رہے ہیں, گھوم رہے ہیں اور پھر رہے ہیں,
لڑکیاں بھی ماں باپ کو ڈھول رسوما پہنا رہی ہے, ٹیشن اور کلاس ہیں اور سروس اور پرانی چیزوں کے نام سے پتا نہیں کہاں کہاں کی چیز لوگوں پر ہماری نسلیں جا رہی. اور جس قوم میں قدمی بھی بات بتا چکا ہوں کہ جس قوم میں پھر اذان دن عام ہو جاتا ہے, آوارگیاں بڑھ جاتی ہے, بے حیائی عام ہو جاتی ہے, پھر اس کو اللہ کے عذاب کا انتظار کرنا چاہیے. اللہ رب العزت ان میں موت کی سختیوں کو ڈال دیتا ہے, اللہ رب العزت ان میں موت کے منہ کو اور وباؤں کو ڈال دیتا ہے, پھر اللہ ان پر ظالموں کو مسلط کر دیتا ہے, پھر اللہ رب العزت ان کے اچھوں کو کسی بھی بہانے سے اٹھا لیتا ہے, ان کے بروں کو اللہ رب العزت سلائیں دیتا ہے. یہ قوموں کے ساتھ ہوا ہے اور اللہ رب العزت کے غیرت کو چیلنج ہوتا ہے. تو اس کے لیے میرے عزیز و بھائیوں بزرگوں, ہم کو اپنی زندگیوں پر اصل میں غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم خیر امت ہیں جب, اور ہمارا کام بہت بڑا ہے, ہم پوری دنیا کے انسانوں کے لیے نفع اور خیر اور بھلائی پہنچانے کے لیے اللہ نے ہم کو بنایا ہے. ہمارا کام کیا ہونا چاہیے, ہم ہمارا کردار کیسا ہونا چاہیے, ہمارا کیریکٹر کیسا ہونا چاہیے, ہم کو کیسی زندگی گزارنا چاہیے. ہمارے پاس تو اللہ رب العزت نے پوری محنت کا میدان بنا ہے. ہماری محنت کے میدان مسلح تھے, ہماری محنت کے میدان قرآن تھے, ہماری محنت کے میدان تو بدر اور خندق کو ہونے تھے, ہماری محنت کے میدان تو پاک دامنی اور پاک بازی تھی, ہماری محنت کے میدان تو انسانوں کی مسئلہ وہ چارہ سازی تھی, ہماری محنت کے میدان تو میرے بھائیوں ضرورت مندوں کے لیے کام کرنا ہے. حضرت ابوبکر صدیق زمانے خلافت میں ایک اندھی عورت کو آپ نے جھاڑو بھی دیا کرتے تھے, پانی بھی بھر دیا کرتے تھے, اس کا کام خدمت دیا کرتے تھے, وہ ہمارے پاس کردار ہے. حضرت ابوبکر صدیق والا کردار ہے, حضرت عمر فاروق والا کردار ہے کہ وہ بھی دور رہے کہ میں بھی کسی کے کام آیا تھا. تو یہ تھا ان کو پیسہ کہاں لگ رہا تھا, ہمارا پیسہ کہاں لگ رہا ہے. شادیاں ان کی شادی ہوا کرتی تھی, ہمارے یہاں شادیاں پر فائز پورا دو شادیوں پر ہو جاتا ہے. اب شادیوں کا سیزن آ رہا ہے, دیکھو شامیاں نے اور حال اور اس میں فوٹو گرافیاں, فوٹو گرافی تو ایسی عام بلا ہوتی جا رہی ہے, فوٹو گرافیاں اور اس میں کھانے اور بے پردگیاں اور پھر دنیا بھر کا وہ یہ ساری چیزیں کیا ہے اور کارڈ اور یہ اور وہ ساری چیز. ہمارا پیسہ یہ سب چیزوں نے, بلکہ ہمارا یہ پیسہ ہم اپنے بچوں کی شادیاں خالی کر کر ضرورت مند غریب انسانوں کی بچیوں کی شادیاں کر دیتے, بیواؤں یتیموں بے قصوں مجبوروں لاچاروں انسانوں اور بڑے انسانوں کے ہم کام آ جاتے, یعنی کہ ہم کو شادی بالکل چائے پانی پر ہوگی. اور ہم رمینا سنت ہے بس مختصر کریں گے, اور ہم اتنا ہم نے تیار دیکھا ہمارا کہ ہم ایک لاکھ روپیہ خرچہ کریں گے, ہم یہ 10,000 نہیں جائیں گے, 90,000 روپے ہم ہم ہمیں یہ حقیقی شادی, یہ ہوگا حقیقی خوشی, جس پر اللہ کو پیار آئے گا اور اللہ کے بندوں کے دلوں سے جوجتی پھری ہوئی بیماریوں میں مبتلا کینسر میں اور پتہ نہیں کیسی کیسی بیماریوں میں تڑپتے مچلتے ہوئے انسانوں پہ آپ کا یہ پیسہ کام آ جاتا تو کتنا آپ کو ان کے دلوں سے دعا نکلتی, اور ان کے دلوں کی یہ دعا آپ کی نسلوں کے لیے خیر اور برکت اور سلامتی وہ آپ کی کہانی بن جاتی. لیکن میرے بھائی لوگ سوچنے کے انداز بدل گئے, صحابہ کرام کے یہاں شادیاں سادہ تھی, زندگیاں سادہ تھی, کھانے سادہ تھے, لباس سادہ تھے, گھر سادہ تھا, ساری زندگی سادگی سادہ تھی, اور سادگی کا ایسا اثر تھا کہ ان سادگی میں ان کے لیے آج ہماری ساری زندگیاں بناوٹی ہے, ساری زندگیاں بناوٹی ہے, پاؤڈر ہے, لپسٹک ہے, لالی ہے, اس سے ہماری خوبصورتیاں ہیں وہ نیچرل خوبصورتیاں ختم ہو گئی, وہ حیا ختم ہو گئی, وہ کردار ختم ہو گئے جو اللہ کو پیار جس پر آیا کرتا تھا. یہ سب غور کرنے کی بات ہے کہ ہو کیوں رہا ہے. اصل اس کی ایک بنیادی وجہ جو میرے بھائی قرآن کو پڑھنے سے سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ صاحب اکرام جو ہے وہ آخر پر یقین رکھتے تھے. اس دنیا کی بے روزگاری اور کم حیثیت سے اچھی طرح واقف تھے کہ یہ چند روز کی زندگی ہم ایسے رہے یا کہ ویسے رہے, ہم ایسے رہے یا کہ ویسے رہے, وہاں دیکھنا ہے کہ کیسے رہے, ہم ایسے رہے یا کہ ویسے رہے, وہاں دیکھنا ہے کہ کیسے رہے. حیات تو روزہ کا کیا ہے تو ہم حیات روزہ کا کیا ہے تو ہم ایک مثال بول رہے جیسے کیسے رہے, ایسے ایسے زندگی گزر جائے گی. آخرت کی زندگی میرے عزیزوں بزرگوں بھائیوں تو آماد تراجو میں تو لیں گے, ایمان کا وزن ہوگا, ایمان کی بنیاد پر سرٹیفکیٹ کامیابی سے ملیں گے,
اور جو وہاں کامیاب ہو گیا اصل کامیاب ہو گیا منظور لیا جنت فقط پاس جو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل ہو گیا وہ اصل کامیاب ہوگا. ہم نے کامیابی سمجھی ہے بابا کو, ہم نے کامیابی سمجھی ہے مکانات کو, ہم نے کامیابی سمجھی ہے خواہشات کو, ہم نے کامیابی سمجھی ہے لذتوں کو, ہم نے کامیابی سمجھی ہے چیزوں کو. میرے بھائی اگر کامیابیاں حقیقی اس میں ہوتی تو صاحب کلام بھی تیسرا حکومتوں کے ہاتھ سے لگانے کے بعد ان کامیابیوں کو ہاتھ لگانے میں لگتے. لیکن جب مسجد نبوی کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کیسے وہ کسرا کے کھلانے آئے اور صحابہ کرام رونے لگے اور آنے اور چیخیں نکل گئی صحابہ کرام کی, اور ایسی چیخیں نکل گئی کہ صحابہ کرام روتے ہوئے نماز کے بعد اپنے گھروں پر جانے رو بکا اور پھیلے کے ایسی ایسی لوگ جب آ رہے راستے میں ملے رہے رات کیا ہو گیا جو مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کے لیے نہیں آئے تھے, دور میں رہتے تھے نہیں آئے تھے. انہوں نے پوچھا لوگ اپنے جنگل میں جا رہے تھے, کوئی اپنے باپ میں جا رہا تھا, کوئی اپنے کام سے جا رہا تھا, تو پوچھا بھائی کیا بات ہو گئی ہے, تم کیوں رو رہے ہو, کیا بات ہو گئی. کیا امیر المومنین حضرت ابو بکر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہے, کہا نہیں اس سے بھی بڑی بات ہوگی. تو کہاں کیا محاسن المومنین میں سے کسی کی وفات ہو گئی, کہا نہیں اس سے بھی بڑی بات ہوگی. کیا کسی دشمن نے اللہ کے رسول کے شہر کا حملہ کر دیا, کہا نہیں اس سے بھی بڑی بات ہوگی. تو کہنے لگے اللہ کے بندے بولتے کیوں نہیں ہو, روتے جاتے ہو اور بولتے کیوں نہیں, کیا بات ہوگی. کہا کہنے لگے اللہ کے رسول نے جس فتنے سے آگاہ کیا تھا وہ فتنے کو آج ہم نے مسجد نبوی کے صحن میں دیکھا ہے, وہ آ گیا. کیا آ گیا؟ کہنے لگے کہتے ہو کسرا کے خزانے اور ان کے سب جواہر اور ان کے مان کے دیر ہم نے اپنی آنکھوں سے مدینے مسجد نبوی میں دیکھے ہیں, وہ مال غنیمت میں آیا ہے, اس لیے ہم ڈر رہے ہیں. وہ مال سے ایسا ڈرتے تھے میرے بھائیو, ہم مال کو گن گن کر رکھتے ہیں, سینٹ سینٹ کر رکھتے ہیں, وہ ایسے ڈرتے تھے, وہ ایسے بھاگتے تھے کہ کہیں یہ ہمارے لیے وبال نہ بن جائے, ہمارا کیا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نہر پر جس طرح ہم نے زندگیاں گزاری ہے کہ ہم اس نہر سے ہٹ نہ جائے اور وہ اللہ سے ناراض نہ ہو جائے, ایسے صحابہ بڑا کرتے تھے. اور وہ اس سے چلے ہوئی میرا بال برابر بھی اس سے ہٹنے کے لیے اور برابر اختیار کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. لیکن آج میرے بھائیو ہمارا حال کیا, ہم لوگ کریں کہ وہ بھی تو صحابہ کرام تھے, وہ بھی تو مسلمان تھے, اور انہوں نے ایسی پاکیزہ زندگیاں گزاری جو پوری دنیا ان کی قدر کرتی ہے, ان کی عظمتوں کو سلام کرتی ہے. تو کیا تھا وہ کردار کی بلندی تھی. اور آج ہم ہیں کہ میرے بھائی ہم تو دنیا نالا ہے, شاپی ہے, ہمارے اخلاق, ہمارا کردار, ہمارا معاشرہ, ہماری زندگیاں, ہمارے شب و روز, ہمارا مال کا کمانا, مال کا خرچ کرنا, ہمارا جینا مرنا, ہماری خوشی, ہمارا غم, یہ ساری چیزیں اس پر کہاں کون سی چیز ہے جس کو ہم کہیں گے کہ میری اس پر اسلام کی چھاپ ہے, اور یہ اہل اسلام کا سیوا ہے, اور یہ ان کا وسیلہ ہوتا ہے, اور اسی طرح زندگیاں گزارا کرتے ہیں. تو ہم کو غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم خیر امت ہیں, ہمارا فرض منصبی جو ہے وہ لوگوں کے لیے نفع آسانی اور بھلائی, ہم سارے انسانوں کے لیے خیر بن جائیں, سارے انسانوں کے لیے بھلے بن جائیں, ہم سارے انسانوں کے لیے رحمت بن جائیں, ہم سارے انسانوں کے لیے پیار بن جائیں, ہم سارے انسانوں کو بھلائی کا راستہ بتانے والے بن جائیں, ہم سارے انسانوں کی تکلیف میں کام آنے والے بن جائیں, ہم سارے انسانوں کو بوجھ اٹھانے والے بن جائیں, ہم جو مل کماتے ہیں ان کو کمانے والے بن جائیں, جو یتیم اور اناتھ ہیں اور جن کے ماں باپ نہیں ہیں ہم ان کے گھروں پر ہاتھ پھیرنے والے, ان کی ضرورتوں کو پورے کرنے والے بن جائیں. میرے بھائی جی بھی تو وعدے ہیں جن اداؤں پر اللہ کو پیار آتا ہے, اور اللہ رب العزت اپنے بندوں کو نوازتے ہیں, اور یہ تو خیر امت کی خصوصیات ہے, اور ہمارے لیے احتمت ہے یہ اس بات چیلنج کی ہے کہ اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ تم تم خیر امت ہی نفریت دن تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, تم اچھائیوں کا حکم دیتے ہو. آج تو ایسا گیا ہوا زمانہ ہے کہ بیٹا باپ کو منع کرنے, باپ بیٹے کو منع کرنے کے لیے تیار نہیں, تو بیٹے کے غلط کام ہو رہا ہے, نہیں بولے بیٹے کو نہیں کہتا, بلکہ یہ ہو رہا ہے کہ باپ کو بیٹے کے لیے برائی کے سامان کر رہا ہے, اور اس کے لیے جان نہیں دو. آج کتنے گھر ایسے ہیں کہ جہاں پر ماشاء اللہ میں یہ نہیں کہتا کہ ایسے گھر نہیں ہے, لیکن کتنے گھر ہیں جہاں پر بزرگ نماز کے لیے چھوٹے بڑے سب اٹھنا ہو, جہاں گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہو, جہاں اللہ کا نام لیا جاتا ہو, اور جہاں پر پیدا اور حیا ہو, اور جہاں کے لوگ غریبوں کا خیال کرتے ہوں, اور پڑوسیوں کے حقوق کو ادا کرتے ہوں, اور جہاں کے لوگ خیر امت ہونے پر سبوت دے رہے ہوں. تو میرے بھائیو یہ کہاں ہو رہا ہے, اور کتنے گھروں میں
رہا ہے، جن کا ہو رہا ہے وہ بولے خوشی مبارکباد ہیں، اور جن کا نہیں ہو رہا ہے ان کے لیے تشویش اور دکھ کی بات ہے کہ ہمارے یہاں کیوں نہیں ہو رہا ہے اور ہم کیوں نہیں کر رہے. ہم تو خیر امت ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، ہماری نسبت ہے اور اللہ نے ہم کو دو کے لیے نکالا ہے. بھائی روزانہ صبح میں اٹھنے کے بعد آدمی فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آج یہ غور کرے کہ آج میں لوگوں کے لیے نکالا گیا ہوں تو میں لوگوں کے لیے کیا کروں، آج میرے کو آج کام کرنا ہے اللہ کے بندے کے لیے، کسی کے ایک بندے کا کام آنا ہے، اس کے لیے خیر کرنا ہے. میرے کون سی بھلائی ایسی ہو سکتی ہے جو میں کسی اللہ کے بندے پر اس بھلائی کی صورت میں بھر کر اس کی ضرورت کو پہنچا دوں؟ تو وہ خیر عمر بن کر اس عزت دار سپاہی بننا ہے، اس کی ضرورت کو پورا کرنا، اس کے پاس جانا، اس کے کمرہ ایک بیمار کی عادت کر لیتے، ایک پریشان حال کی پریشانی دور کر دیتے، ایک قرضدار کا قرض اتار دیتے، ایک بیوہ اور کی مدد کر دیتے، ایک بے سہارا کا سہارا بن جاتے، ایک پریشان حال کی پریشانی کو دور کرے. روزانہ ایک آدمی اپنا مقصد اور پھر اس کے ساتھ اندر سے دل دیتا ہے کہ اس کو سمجھاتے کہ دیکھو اللہ رب العزت کے ہم بندے ہیں، اللہ سے مانگو، اللہ سے جڑو، اس کو دعوت بھی دیتے اور اس کو خیر کی بات بھی بتاتے. تو ہمارا وہ عمل صرف دعوت دو، خالی پینی دعوت دو تو خالی پینی بیان سے کچھ نہیں ہوگا میرے بھائی، اور خالی دعوت سے کچھ نہیں ہوگا جب تک ہم انسانوں کے ساتھ بھلائی نہیں کریں گے اور ان کی ضرورت کو مداوع نہیں کریں گے. جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس دن نبوت ملی اور پہلا نبوت والا چہرہ جو ہے وہ حضرت خدیجہ الکبریٰ نے دیکھا، جب آپ آئے ہرا سے اتر کر آئے تو اس حضرت خدیجہ نے پریشان پایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نے کہا تم بھی مجھے کمبل اڑا دو، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک قسم کا خوف پائی ہو گیا تھا، کہیں متو فرشتہ آیا تھا، ناموس اضر آیا تھا، جبریل امین آیا تھا، اور تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پسینہ ہو گئے، اور جب پسینہ زیادہ ہو جاتا ہے تو بدن ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اور جب بدن ٹھنڈا ہو جاتا ہے تو جال آتا ہے، سردی لگتی ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سردی لگی اور کب کبھی تاری ہوگی، حدیث کے الفاظ ہے حضرت عمر ہوا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کب کبھی لگنے لگی، بس بدن پر کب کبھی تاری ہوگی. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ سے کہا غم میں لو نہیں، اور ایک حدیث کی دوسری روایت شدت کی رونی مجھے کمبل لا دو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہلی موقع پر نبوت ملنے کے بعد پہلا کلام جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا وہ غم میں لو نہیں تھا یا تفسیر نہیں تھا، یا ممکن ہے دونوں کلمات اللہ کے رسول نے کہے، یا پہلے غم میں لو نہیں تھا پھر تفسیر نہیں تھا تو مجھے کمبل اڑا دو، مجھے کاندھے اڑا دو. تو اللہ رب العزت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مزمل بھی کہہ دیا، مدثر بھی کہہ دیا، اور دو سورتیں نازل کر دی 29 پارے میں یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر. اللہ رب العزت نے اسی سے مخاطب بھی فرمایا، اللہ کو اپنی حدیث کی ہر بات بہت پیاری لگتی ہے، تو بڑی پیاری لگی کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا غم ملونی دستونی تو کہا یا ایھا المزمل، اے کمبل میں اور لپیٹنے والے، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ ومن قط منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، تو یا ایھا المدثر قم فانذر ربک فقدر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكبر. یہ کوئی صورت حاضر کی اللہ رب العزت نے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بارے سے خدیجہ بیٹھ گئی. سمجھدار بیویوں کا شیوا یہ ہوتا ہے کہ شوہر کی پریشانیوں میں اضافہ نہیں کرتی بلکہ بیٹھ جاتے. ہمارے ہماری بیویوں کی کیا ٹینشن نکل آئے، منہ پر 12 بجے کیا ہو گیا، وہ 12 سال واپس سنانا شروع کر دیتی، نہیں سمجھدار بھی کیا ہو گیا، اس میں آپ کو افسٹ دیکھ رہی ہوں اور ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کو کوئی شدید پریشانی لائے تھے بیٹھ گئی. اور پھر حضرت خدیجہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو الفاظ کہے ہیں اس کو سارے سیرت نگاروں نے اور محدثین نے محفوظ کیا ہے کہ اللہ آپ کو رائے نہیں کرتا، عام طور سے آدمی رائے تو نہیں دیے جاتے، آپ کی جو کوالٹی ہے اور آپ کے اندر جو کریکٹر ہے وہ بہت اعلیٰ درجے کا ہے، اور ایسے لوگوں کو رائے نہیں ہوتے، آپ بہت پریشان ہیں اور آپ بالکل لیفٹ ہو جائیے اور آپ بالکل مطمئن ہو جائیے. پھر تسلی کی باتیں کی، کیا باتیں کی، ان کا آپ مہمان نوازی کرتے ہیں، آپ مہمان نوازی کرتے ہیں، مہمان نوازی کرنا بہت بڑا وقت ہے، آپ مہمانوں کو کھانا کھلاتے ہو،
اور تسل المعدود اور جو کمانی دھرتے ان کا تسل المعدود تقسیم المعدود اور جو کمانی دھرتے آپ ان کے لیے کما دیا کرتے ہیں ان کی ضرورتیں پوری کر اور آپ لوگوں کا بوجھ اٹھا دیا کرتے ہیں اور آپ یتیموں اور بیواؤں کا خیال کرتے ہیں تو یہ ساری چیزیں ایسے اوقات ہیں کہ اس کی بنیاد پر اللہ ہلاک نہیں کرتا اللہ کا بھی اصول ہے رب کعبہ کا بھی اصول ہے جو کالج والوں کو نہ موت کی طرف میں آپ یہ باتیں ایک بات کیا رکھا ایک میرے پاس صاحب آئے ابھی کچھ دن پہلے تو کہنے لگے کہ میرے والد کا ایسا انتقال ہوا عید کے دوسرے دن کی بس وہ سوئے جو اس بات کا تسلیم کیا اور سو گئے اور بس سوتے رہ گئے میں نے کہا اب نے کچھ نہیں میں نے بڑے چہرے پر بڑی نورانیت تھی بڑا سکون تھا میں نے آپ کے والد کی کچھ باتیں بتاؤ میرے والد ضرورت مندوں کی ضرورت پوری کیا کرتے تھے رشتے داروں اور خرابت تسل رہے حضرت خدیجہ نے کہا آپ سلا رحمی کہتے ہیں تو سلا رحمی بھی کہتے ہیں تو جو لوگ سلا رحمی کہتے ہیں مہمان نواز بھی کہتے ہیں جو کمانی دیتے ہیں ان کو کھما کر ان کی ضرورتیں پوری کر دیتے ہیں اور جو ساری کوالٹیز ہیں اور اس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ ان کو موقعیں اسی دیتے ہیں وہ ڈیلنسی لوگ ہوتے ہیں ان کو صادقین کہتے ہیں ان کو قرآن کی اطلاع میں صادقین کہتے ہیں تو یہ کوالٹی ہے ان کا آپ کے والد کی خوبیاں آپ اپنے اندر پیدا کرو اور آپ اپنے اکبر کے امی کو جو خود بھی عمل کیا کرتے تھے وہ اللہ کے بندوں کی خدمت تھا اور آپ بھی کیا کرو تاکہ اللہ آپ کے والد کی جیسی جب آپ کی موت کا وقت آئے تو اللہ آپ کو بھی ایسی موت دے تو میرے بھائیو یہ اللہ کے رسول تسلی کی اجازت بنائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ تو ہم امت کا تو جو نبی دیا گیا ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ کام تھے اب اس کے ساتھ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو آ جاتے تو لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کردار سے واقف تھے انہیں دعوت دی تو جو لوگ زیادہ قریب تھے انہوں نے قبول کر لیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اور اسلام قبول کر لیا ایک ہفتہ کہہ رہا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہم بھی خیر امت ہیں ہمارا کام یہ ہے اچھائیوں کا حکم دینا برائیوں سے روکنا خیر کا کام کرنا اپنے گھروں سے محنت کرنا ضرورت مندوں کے پاس پہنچنا روزانہ ایک آدمی کے پاس جانا ایک آدمی کی ضرورت پوری کرنا بھوکا ہے تو اس کو کھانا کھلانا بیمار ہے تو اس کی بیمار پوری کرنا ایک ایک آدمی اتنا کرے گی مجمع اگر کرنا شروع کر دے تو میرے بھائیو یہ بہت بڑا مجمع ہے اتنا ہر آدمی اپنے مقدور کے مطابق اپنی حیثیت کے مطابق کرے گا اللہ کے خیر کو بندے اور پھر ساتھ میں ہی نماز پڑھتے ہو نہیں نماز پڑھتے نماز پڑھو اچھائی آج تو میرے بھائیوں موبائل وغیرہ ہے ہم دنیا بھر کی خرافات کرتے ہیں لیکن دین کی موبائل پر بات نہیں ہوتی موبائل ذریعہ تھا کہ ہم خیریت کے ساتھ نماز ہوئی گھر میں پڑھے اماں نے پڑھی بہن نے پڑھی بچوں نے پڑھے نہیں بیوی کو فون کرنا آدمی کارخانے سے ہاں کھانا بنا کر رہنا میں بھی آج تو پہلے نماز پڑھوں بچوں میں نماز پڑھوں ہاں ٹھیک ہے سب نے پڑھ لی میں آ رہا ہوں ابھی آ رہا ہوں تو کھانا کھائیں گے تو یہ چیزیں یہ دعوت ہے دعوت سے تو تقریر کا نام نہیں ہوتا دعوت عمل سے کردار سے ہوتی ہے اور یہ مقصد تیرے اللہ نے سنت کو بنایا تھا اللہ ہم سب کو اپنے کردار کو اپنی عظمتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ